بعد عزیزہ محبوب عالم ابن جناب شیخ حبیب الرحمان صاحب ساحل پورا لچھی رائے مئو اور رمن احمدن پورا اور آپ چہرے کا بکڑا سماعت کریں بھائی. آپ نے ویڈیو بنائے مگر سائڈ میں جو آپ کے پیچھے بنانا ہے اور سماعت کریں. اور غزل میں بھائی ہے شاداں شاداں
مہاراشٹر کے دوستوں کے حوالے سماعت کرنا جل رہے تو شاہ پہ ہاتھ پھر جا
السلام علیکم. السلام علیکم احمد بھائی. سب الحمد للہ، کیا حال چال ہے؟ سب ٹھیک. ہاں شادی وادی میں ہو کیا؟ ہاں شادی میں بارات میں آ رہا ہوں. اچھا اچھا اور سب خیریت؟ ہاں سب ٹھیک ہے. ارے تو تم بھی جا کے مائک کو پکڑ لو یار. ارے یار کوئی پڑھ رہا تھا مستقل کب رہنا ہو تو پکڑنا شروع کریں. آپ جانا چھٹی پر ہاں جی چلتا رہتا تھوڑا بہت چلتا رہتا ہاں تھوڑا بہت کب کے لیے پکڑ لیتے ہیں. ٹھیک چلو انجوائے کرو پھر. ہاں ٹھیک ہے کرو. اوکے چلو پھر. السلام علیکم. آصف تمنا ادھر بیٹھے ہیں.